बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरसग़ीर पाक व हिंद में इस्लाम के मानने वालों को आमतौर पर मुसलमान कहा जाता है, जो कि अरबी ग्रामर की रूह से दुरुस्त नहीं है। बाज़ लोग कहते हैं कि मुसलमान और मुस्लिमीन में कोई फ़र्क नहीं। उनकी ये बात ना अरबी ग्रामर की रूह से दुरुस्त है और ना अक़ली तौर पर दुरुस्त है। अगर आप समझते हैं कि लफ्ज़ मुसलमान भी दुरुस्त है, तो आप फिर मुल्ज़िम को मुल्ज़िमान क्यों नहीं कह सकते? मुल्ज़िम को मुल्ज़िमान क्यों नहीं कह सकते? मुशरिक को मुशरिकान क्यों नहीं कह सकते? ये भी तो अरबी के लफ्ज़ हैं। मुनइम को मुनइमान क्यों नहीं कहते? अगर आप मुस्लिम को मुसलमान कहते हैं, तो मुल्ज़िम को मुल्ज़िमान क्यों नहीं कहते? मुशरिक को मुशरिकान क्यों नहीं कहते? और मुनइम को मुनइमान क्यों नहीं कहते? ज़ाहिर है हम ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि ये अस्माए आला हैं और ये अपनी असली हालत में ही अपने सही मानी और मफ़हूम पेश कर सकते हैं। तो फिर लफ्ज़ मुस्लिम के साथ ये जुल्म क्यों कि मुस्लिम को मुसलमान कहा जाए? फिर एक और बात कि अरबी ग्रामर में अल्फाज दो किस्म के होते हैं, यानी कलमा और मुहम्मल। कलमा हर बामानी लफ्ज़ को कहते हैं, मसलन असलम, मुस्लिम, हदीका ये नाम है, बामानी हैं, इनको आप कलमा कहेंगे। जबकि मुहम्मल ऐसे लफ्ज़ को कहते हैं जिसके कोई मानी ना हो। मसलन उर्दू में हम कहते हैं रोटी वोटी, खाना वाना, काम काज, बातचीत, तो इसमें रोटी कलमा है, वोटी मुहम्मल है जिसका कोई मानी नहीं है। बात कलमा है, चीत मुहम्मल है जिसका कोई मानी नहीं है। काम काज में काम कलमा है और काज जो है मुहम्मल है, इसका कोई मानी नहीं है। अगर इनको असल कलमात से अलग करके कलमात रोटी, काम और बात कहे जाएं, तो ये अपने पूरे मानी और मफ़हूम रखते हैं और बात समझ में आ जाती है, और ये अपने साथ किसी दूसरे लफ्ज़ के मोहताज नहीं होते, चाहे उनके साथ मुहम्मल ना भी लगाया जाए। तो अब ये मालूम करना चाहिए कि मुसलमान किस ज़ुबान का लफ्ज़ है। अगर तो ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, तो फिर ये कलमा होगा या मुहम्मल होगा। अगर मुसलमान अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, तो इसमें दो किस्म के अल्फाज हैं, दो किस्म के नाम हैं, जो कि दो किस्म के लफ्ज़ हैं, या कलमा या मुहम्मल। हाँ, ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ तो ज़रूर है, मुसलमान अरबी ज़ुबान का ही लफ्ज़ है, मगर इसका तलफ़्फ़ुज़ वो नहीं है जो बोला जाता है। इसका तलफ़्फ़ुज़ वो नहीं है, जो लफ्ज़ ज़रूर है, लेकिन इसके तलफ़्फ़ुज़ में इसके आराब ठीक नहीं है, बल्कि ये लफ्ज़ मुसलमाने है, मुसलमान नहीं, लफ्ज़ मुसलमाने। ये तस्निया मुज़क्कर का सीगा है। तस्निया दो के लिए होता है और मुज़क्कर मर्द के लिए, और ये दो मुस्लिम के लिए बोला जाता है। जब दो मुस्लिम हों तो उनको मुसलमाने कहेंगे। इसलिए अगर दो मुस्लिम की बात हो रही हो तो हम मुसलमाने कह सकते हैं, लेकिन मसला तो ये है कि लोग ऐसा नहीं बोलते, बल्कि वो दो हों या दो से कम हों या दो से ज़्यादा हों, सब के लिए मुसलमान बोलते हैं। चाहे वो अकेला हो, दो हों, दो से ज़्यादा हों, और चाहे तो वो मर्द हों या औरतें हों। अजीब है, ये कैसी ग्रामर है और किस ज़ुबान की ग्रामर है? कम अज़ कम एक और नाम तो बताएं जिसके तमाम सीगों, जम्मा, तस्निया, वाहिद और मुज़क्कर और मुअन्नस के लिए एक ही नाम या लफ्ज़ बोला जाता हो। एक नाम, इस्म की बात हो रही है, चाहे वो किसी भी ज़ुबान का लफ्ज़ है। तो इंग्लिश में आप देख लें, उर्दू में देख लें, अरबी में देख लें, तो इसमें मुज़क्कर के लिए और मुअन्नस के लिए अलग अलग पहचान है, और एक या एक से ज़्यादा के लिए या दो से ज़्यादा के लिए अलग अलग अस्मा मौजूद हैं। ये एक नाम नहीं है उनमें मौजूद। जब यहाँ तक भी ये बात नहीं बनती, तो अब एक और दलील दी जाती है। देखो भाई, मुस्लिम अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, हम इसे उर्दू में मुसलमान कहते हैं, उर्दू में इसे मुसलमान कहते हैं। हम कहते हैं कि भाई अगर आप अरबी में मुस्लिम को मुस्लिम कहते हैं, अरबी में मुस्लिम को मुस्लिम कहते हैं और उर्दू में मुसलमान कहते हैं, तो ये बताएं कि अंग्रेज़ी में या सराइकी में क्या कहेंगे? मुस्लिम को अंग्रेज़ी या सराइकी में क्या कहेंगे? आप कहेंगे मुसलमान, अंग्रेज़ी में या सराइकी में मुसलमान कहेंगे। इंग्लिश में तो मुस्लिम कहते हैं ना, आप कहेंगे सराइकी में से मुसलमान कहेंगे। हम कहेंगे भाई ये तो उर्दू में है। आप तो उर्दू में लोग मुस्लिम को मुसलमान लिखते हैं और बोलते हैं, तो आप कह रहे हैं ये सराइकी में जो है ना ये लफ्ज़ मुसलमान है, तो ये तो उर्दू में है। तो फिर आप फिर मुसलमान ही कहेंगे, तो फिर आप इसे सराइकी में तब्दील क्यों नहीं कर रहे हैं?
یعنی یہ تو اردو کا لفظ تھا نا، اگر آپ سرائکی میں اسے بول رہے ہیں تو پھر اس کو کوئی اور لفظ سے بولتے نا، جس طرح عربی میں مسلم ہے، اردو میں مسلمان ہے، تو سرائکی میں تو کوئی اور لفظ ہونا چاہیے تھا۔ اس لیے نا کہ آپ اسے اصل مسلمان ہی سمجھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اصل لفظ مسلمان ہے۔ اب چاہے آپ سرائکی ہوں، سندھی ہوں، پنجابی ہوں یا پختون ہوں، آپ مسلمان ہی بولیں گے نا، آپ اس میں مسلمان بولیں گے۔ آپ اس کے مختلف زبانوں میں تلفظ مختلف نہیں کر رہے، آپ چونکہ لفظ مسلمان کو اصل سمجھ رہے ہیں، تو آپ اس لفظ کے معنی مختلف زبانوں میں یا مختلف زبانوں میں اس کے تلفظ کو بگاڑ نہیں رہے، حالانکہ یہ تو اصل نام ہی نہیں ہے۔ عربی میں یہ لفظ اصل نام ہی نہیں ہے، یہ تو پاکستان اور ہندوستان وغیرہ میں مشہور ہو گیا ہے۔ قرآن و حدیث عربی زبان میں ہے، اور وہاں پر ایمان والوں کا نام المسلمین ہی ہے۔ ہوا سماکم المسلمین، سورہ حج آیت نمبر 78، اس نے تمہارا نام المسلمین رکھا ہے۔ آپ اس سورہ حج کی آیت نمبر 78 کو غور سے پھر دیکھ سکتے ہیں قرآن مجید سے، جو کہ اصل ہے، تو اس کو تبدیل نہیں کرنا چاہیے۔ اصل تو المسلمین ہے، یا اگر آپ ایک کے لیے بات کرتے ہیں تو المسلم یا مسلمین اور مسلم کہہ سکتے ہیں، جو کہ اصل ہے۔ اس بات کو ایک اور مثال سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ آپ جہاں پیدا ہوئے وہاں کی ایک مقامی بولی بولی جاتی ہے جس میں آپ کا نام رکھا گیا ہے۔ اب یہ لازم امر ہے کہ آپ کو اس مقامی بولی میں اسی نام سے پکارا جائے گا جو آپ کا نام رکھا گیا تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ کسی ایسے علاقے میں جاتے ہیں جہاں آپ کی مقامی بولی نہیں بولی جاتی، تو آپ وہاں اپنا نام کیا اس بولی میں ترجمہ کر کے بتائیں گے؟ ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ اب آپ نے اپنا ایک نام بتا دیا، تو کیا وہاں کے لوگ آپ کے نام کا اپنی زبان میں ترجمہ کر کے یا توڑ مروڑ کر کے آپ کا نام لیں گے؟ توڑ مروڑ تو نہیں کریں گے، ترجمہ تو نہیں کریں گے، بالکل نہیں، بلکہ وہ آپ کو ہو بہو اسی نام سے پکاریں گے جو آپ نے بتایا ہوگا۔ وہاں پر آپ کو یہ سمجھانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کہ میرا نام تبدیل کر کے نہ پکارو، کیونکہ یہ ایسی بات ہے کہ پوری دنیا میں ہر آدمی کو یہ پہلے سے معلوم ہے کہ جس کا نام جس زبان میں بھی رکھا گیا ہو اس کو اسی نام سے پکارا اور لکھا جاتا ہے۔ یہ پوری دنیا کے لوگ جانتے ہیں، چاہے ان پڑھ ہیں چاہے پڑھے لکھے ہیں، اللہ نے ان کی یہ دل میں یہ بات ڈالی ہوئی ہے پہلے سے۔ تو وہ نام جو اللہ نے عربی زبان میں رکھا تھا المسلمین، جس کا واحد المسلم ہے، یا مسلمین جس کا واحد مسلم ہے، تو یہ دوسری زبان میں مسلمان کیوں کر بولنا درست ہوگا؟ جب آپ باقی ناموں کو تبدیل نہیں کر رہے تو المسلمین کو مسلمان یا مسلمین کو مسلمان کیوں تبدیل کر رہے ہیں؟ کسی مسلم کو مسلمان کہنا ایسا ہے جیسا کہ کسی شخص منعم کو منعمان کہنا، منعم کو منعمان کہنا۔ ظاہر ہے آپ منعم بھی ایک نام ہے، مرد کا نام ہے، تو آپ اس کو منعمان تو نہیں کہتے۔ اسی طرح مسلم بھی ایک نام ہے، اور یہ آیت سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں باقاعدہ طور پر اللہ نے فرمایا کہ اس نے تمہارا نام رکھا ہے، ہوا سماکم۔ تو جب آپ ایک نام رکھا ہوا، ماں باپ کا رکھا ہوا نام منعم ہے، اس کو منعمان نہیں کہہ رہے، نہیں تبدیل کر رہے۔ اور اسی طرح ایک اگر عورت ہے جس کا نام سلمہ ہے تو اس کو بھی آپ سلمان نہیں کہتے، سلمہ کو سلمان نہیں کہتے نا، گڑبڑ ہو جائے گی نا۔ سلمہ ایک لڑکی کا نام ہے، عورت کا نام ہے، اور سلمان ایک مرد کا نام ہے، تو یہ نام کو آپ نے تھوڑا سا چینج کیا، الف کا اضافہ کیا تو کام کہیں سے کہیں چلا گیا۔ تو اللہ کا رکھا ہوا نام اگر آپ بگاڑیں گے تو کیا اس کے معنی و مفہوم میں فرق نہیں پڑے گا؟ ضرور پڑے گا۔ پھر ظاہر ہے بالکل آپ ایسا نہیں کہیں گے، کیونکہ اس طرح تو بہت گڑبڑ ہو جاتی ہے۔ تو کیا مسلم کو مسلمان کہنے سے اور مسلمہ کو بھی، مسلم مرد ہے ایک مرد کے لیے، مسلمان اس کو بھی آپ کہہ رہے ہیں، اور ایک عورت کو مسلمہ کہتے ہیں تو اس کو بھی آپ مسلمان کہہ رہے ہیں، حالانکہ وہ مسلم تھا اور عورت مسلمہ تھی، ان دونوں کا مسلمان کہہ رہے ہیں، تو کیا اس سے گڑبڑ نہیں ہوگی؟ ہمارے نزدیک یہ دیکھ لیں، المسلمین کے نزدیک، ہماری جماعت کے نزدیک، ہر وہ شخص جو ایمان والا ہے اور دین اسلام کی بنیادی باتوں کو مانتا ہے وہ مسلم ہے، چاہے وہ اپنے آپ کو جو کچھ بھی کہے، چاہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے، لیکن ہم تو اس کو مسلم سمجھتے ہیں کہ جو اسلام کی بنیادی باتوں پر ایمان رکھتا ہے، اگرچہ اس نے اپنا نام بگاڑا ہوا ہے، لیکن حقیقت میں وہ مسلم ہے، اور اس کو چاہیے کہ وہ اپنے اصلی نام سے اپنی پہچان کروائے۔ اور قرآن مجید میں ایک اور آیت بھی ہے کہ اللہ فرماتا ہے وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ فرمایا اس سے بڑھ کر اچھا کون ہے جو
جس قولم ممن دعا الی اللہ، جس کی بات یہ ہو کہ وہ اللہ کی طرف بلائے اور اچھے اعمال کرے، وعمل صالحا، اپنے اعمال کی اصلاح کرے، وقال اننی من المسلمین، اور کہے کہ میں المسلمین میں سے ہوں، یعنی المسلمین اپنا تعارف کرائے۔ علی رضی اللہ عنہ سے کسی ان کے بیٹے نے سوال کیا، تو یہ ایک حدیث ہے، اس کا میں مختصر بتا رہا ہوں۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ اپنے بارے میں کہ آپ کون ہیں، تو انہوں نے بھی کیا فرمایا تھا، فرمایا انا رجل من المسلمین، کہ میں المسلمین میں سے ایک آدمی ہوں۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے رکھے ہوئے نام کو اپنائیں، مسلم اپنے آپ کو کہیں اور المسلمین میں شامل ہو جائیں، تاکہ ہمارا نام نہ بگڑے اور ہمارے معنی و مفہوم میں فرق نہ پڑے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔